آصف زادہ کے لیے ٹو کیور دا ہانٹیڈ آر دا پوزیسڈ. آصف زادہ کے بائیں کان میں سات مرتبہ یہ آیت پڑھیے اور ساتھ ہی دو اجوا کھجور پر دم کیجئے. سات مرتبہ یہ عمل کرنا ہے. انشاءاللہ آصف جل جائے گا اور آپ کو اللہ شفا دے گا. وَلَقَدْ فَتَنَّا سُلَيْمَانَا وَأَلْقَيْنَا عَلَىٰ كُرْسِيِّهِ جَسَدًا ثُمَّ أَنَابَ. If this verse is recited seven times in the left ear of this person, blow on dactylifera two piece and eat it. Inshallah, the evil spirit will leave him. Inshallah.